وقال على أبي في هذا الساعة وفي كل ساعة الساعة الليل والنهار وليهم محافظهم وقائدهم وناصرهم حتى تسكنهم أرزقة وتمت في حياته يا رب محمد وآل محمد وأجل فرج آل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد فرش دادی قبولیت واسطے سارے صاحبان صلوات استقبال معصومین علیہ السلام دی خاطر بارے دیگر صلوات نعرہ تکبیر سارے بولو نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ حیدری عظمت سادات حضور قلب ہو کے بار دیگر صلوات تلاوت اس علاقے دے شرفا دعا ہے اللہ کے عالم تھوڑا اس مقدس مقام تے ٹرایا قبول منظور فرما مولا اس خاندان اس ویلے نو آباد و شاد رکھے علی بادشاہ دی عزت دار دیاں سارے تھوڑے تے راضی ہوں انشاءاللہ کوئی کمینے دے محتاج نہ ہو مشکل کشا دیاں دیاں ساڈیاں دعاواں قبول منظور فرما امام زمانہ علیہ السلام دا ظہور ہوئے سادات دے ویلے آباد ہوں اجازت ہے جناب نوکری بادشاہ دی شروع کرو ایک خروس ان کے دنال صلوات ہے کائنات
ذات امیر دی عظمت دے صلوات بہن جی ہو پائے زندگی ہون اساں سید تہاڈے ممنون ہاں جڑے فرش ادا وچھندے ہو ہر مجلس دی ابتدا خطبے تو بعد علی بادشاہ دیاں دھیاں دے دکھے تے درد بھرے وین لٹیاں گئیاں دھیاں علی دیاں سیداں تہاڈا مہمان ہاتھ بدی کھڑا خیال میرے پاسے اج عام دن نہیں عاشورہ تو گھٹ نہیں مر تو اس ویلے گئی ہے جدہ ماں مر تے سوال میری کوشش ہو سی کوئی ادادار ماتمی خالی نہ جاوے بناوٹ بھی نہیں نہ اے ذکر کوئی ذاکرن دا محتاج دل وچ مظلوم دی قبر بنائی کر اجازت ہوئے تو ٹھلی دی کے دے دو وین سناواں بابا جی اس دیگر بڑے نقصان کیتے علی دی میرے بھائی نے بہت خوبصورت تیاری سنائی اجازت ہوئے تو میں بھی تیاری دے دو وین سناواں نبل بار میں صدقے بنا بارہ اجڑے چمن کلا ترس دی رومنڈیاں دا رومن والی شکل چلنا مگر ایک واری کر بلا تم کر کیا اکبر دا بابا تیری مہنی دے وڈے ارمان تیری دیاں دے ارمان دیر لگی آدی رہی ہے یو ارمان میں کلی نہیں میری بھر جائیں نال آواز دی منگ سالا بھین مار بندی بندہ روندا پہ جوان اولاد ال بیٹھے ہو بلا جوانی چڑھن تو بھیڑا خوش ہوں گی بولو ہر بھیڑ دی بابا جی حسرت ہوتی ہے میں بلا دوسرے پیسے ایک بیمار جدی چکی ہوئی کمر بلا دادا من پی کھڑی ہے اولے اولے آدھیے کڑ کر کے نہ رو میں لتھی بہنی ہے آدھی نہیں اکبر بیڑی نو بلا وہاں روڑ چنگے نہیں لگ دے بے بھی آواز آدھیے رو
میں بعد ایک بند پڑھ رہا ہوں. شبیر دی دھی بیمار تے بیمار ہوئیے جدا اکبر نو ڈٹھا روندا پہلی مار کوئی بیٹھے میرے مادمی بیٹھے ہائے کر چھوڑے جی نوکر ہم ایسے ہی ادا لکھ بھری ہوتا بیمار ہوئیے لکھواری اکھ بیمار ہوئیے جدا اکبر نور ٹھروں دا پہلی مار میں سب کے بنا میں کائنات قربان کر آدھا پیا دوال سفید تے کمر جھکی اس جدا ڈٹھا اس پور سوارے رو رو کیا دکھے میری پھوپیاں دا بہو خیال رکھے قافلے دا سا آدھی رہی چاچا تیری ٹیک لے کے وطن تکوئیے آدھی رہی وڈی پردہ دا رہی بہوں خیال رکھے قافل دا سالار ایک منٹ سید بیٹھے ہونا میں معافی دے ہے لفظ اوکھے سترہ ہی اوکھی امام فرمایا غازی جی مولا سید دی آواز دی میرے پیو دیا شکلاں والا وی کاغذ قلم گنا مسافراں دی فہرست لکھی میں نانے دی امت نال وعدہ کرایا میں مغرب دی نماز مدینے نہیں پڑھنی شاباش کیا بات ہے تہاڈی عباس کاغذ قلم گنا آیا امام دے سامنے رکھی اس سید علی عباس لکھنا تائیں لکھوانا میں عباس جلدی کر قلم چا غالی دا دستور آئی سردار دی طرفوں کوئی تحریر لکھے نہ سرنامے تے دو سطرہ لکھ دیا پہلی سطر تے لکھ دیا ہے نصروں میں بسم اللہ الرحمن الرحیم دوجی سطر تے لکھ دیا ہے نصروں میں اللہ و فتان قریب حسب عادت عباد ہوئے سطرہ لکھیاں حسین پھر آدھا چمیں سیدی عبادہ دیا پہلی سطر رہا دے دوجی کاٹ چھوڑ سیدی عبادہ دیا نصروں میں اللہ و لکھ دائے جڑا وسن پیا ویدو سیدہ دا میں کلا نہیں میری بھیڑی نالے عباس میرے ریخ آج میں حسین غریب ہوں غازی تو ہیں اپنے دور دا علی غازی آج میں جمعہ کھانا حوصلے نال صبر نہ لکھنا میں جاننا تیرے وچ جوش مون زیادہ ہے مگر جی میں آنکھاں حوصلے نال صبر نہ لکھنا ہے عباس قلم چاہیے امام دی آواز یہ غادی قلم چا مسافر دی فرس لکھ اللہ گواہے عمر بنی دا بچڑا روندا پیا ہے سیدہ دا لکھ زینب تے کلسوم رکیاں نہ لکھنا نہیں صبرا دا مالک فاطمہ کبرا معصوم سکینہ نال لکھ جانا لے لیلا سیدہ دا لکھنا اصغر دی امڑی دا نال لکھ جانا فروادہ
منہ تے ماتم کیتا غریب غازی دے پاسے دیکھ کے دن ایک فضا نام ضرور لکھے ہی برکا آن دی آن دی کیا بات ہے بہنجیو پہ آباد و شاد رو علی بادشاہ دیاں دیاں تہاڈے آنسو قبول منظور فرما امام حسین علیہ السلام تو زیادہ وقت لا میں نہ صاف کر کے صلوات دی تلاوت ہوئے جناب صلوات ایمان والے واسطے آئی ہے بے ایمان تو اتنے آ ہی نہیں سکتا ساری صلوات میرے بعد امام حسین علیہ السلام دے عظیم مداح خان بزرگ مداح خان تشریف فرمائے انہوں کو دعا گنن کی خاطر تھوڑے کو دعا گنن واسطے اگر جناب کی طبیعت ہوئے مزاج ہوئے تو میں ایک دو قصیدے سنا دوں علی کی ماں جو ناتی حرم سجانے کو توجہ کرنی علی کی ماں جو ناتی حرم سجانے کو تیرے حرم کی طبیعت بھی ٹھیک ہو جاتی تیرے حرم کی طبیعت بھی ٹھیک ہو جاتی سنو علی سے نہ ہوتا جو عقد زہرا کا بطول رب کی طرح لا شریک ہو جاتی حیدری بہت مہربانی زندگیوں میں آباد و شاد رہو اگر ناراض نہ ہونا تو کدی فاصلے ختم کر چھوڑو آنا نظر اللہ نے آگے حسین یہ ہاتھ بدی کھڑا دو قدم کوشش کیتی کرو فرانٹ تے بیٹھا کرو اتھے ملائکہ باندھنے یہ انبیاء دی صف ہے جتھے آئے بیٹھے آؤ بسم اللہ ناراض نہیں ہونا دو قدم اگے آؤ میں جناب قصیدہ سناواں رجب دی مناسبت دے نال 12 رجب تہاڈی اور میری مخدومہ خود روایت کریں آؤ بھائی تو میں اپنے سنگھ چ بیٹھی آئے سی دکل باب ہوا دستک ہوئی دروازے تے گئی ہے میری سین جبریل آیا کھڑا سلام کی تس میری شہزادی میرا سلام بی بی فرمایا جبریل علیہ کا سلام خیر ہے کیوں آیا ہے آج تیرا انداز ہی وکھرا ہے تیرا رنگ ہی وکھرا ہے بی بی آپ نہیں آیا اللہ بھیجے اللہ نے ایک پیغام دیتا ہے کوئی لمبی چھوڑی گلوں کا ٹائم ہی نہیں ذاکر میں تو ذاکری کر لوں خالق کے کائنات نے ایک میسج دیتا ہے جی میں تو حیران ہوئے بیٹھے ہو نا یہ تاری حیرانگی ہونے مک بہنی پہلی 70 تی گل ان شاء اللہ پوری ہو ویسی دعا کرے سو بی بی فرمایا میرے اللہ تین میرے نال کیڑا کام پہ گئے جان دی ہائی علی دی ماں ہائی ہاں جبریل خالق کے کائنات نے کیوں بھیجے جیڑی گل جبریل نے میری سین نال کیتی ہے اللہ دا پیغام او جناب قصیدہ سناون لگا بی بی پوچھے آئے جبریل دسا تے جبریل نے گل کیتی ہے پیغام دیتا ہے خالق دا خدا پیا دے ایم بنتے اسد جناب سے چھوٹا سا ایک کام ہے اسد جناب سے چھوٹا سا ایک کام ہے جڑا اتنی بلند ہے اللہ جانے بولنا کدا تو مان سان او خالق عطا کی دی ہے جڑی ذکر آل محمد ایک کام ہے بنتے اسد جناب سے چھوٹا سا ایک کام ہے میں اپنا حصہ لے کے ویسا مومن دی دعا اللہ راض نہیں کرے نہ تو کتنے بیٹھے ہو تو وہ مقام ہے اسد جناب سے چھوٹا سا ایک کام اللہ پیارے بنتے اسد جناب سے
فرمایا توحید پروردگار عالم وہ کم کیڑا ہے قبلہ بنا گھر میرا تم پہ میرا سلام ہے علی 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 سارے کا مذاکر نہیں سمجھیں گے علی سبحان اللہ کیا بات ہے تو سا حق ادا کر چھوڑے چھوٹا سا ایک کام ہے اللہ پیاد ہے بنت اسد جناب سے چھوٹا سا ایک کام ہے قبلہ بناؤ گھر میرا تم پہ میرا کیا مقام ہے آل محمد خاندان تھا اور جنہوں نے امامت توحید سلام بھیجے قبلہ بناؤ گھر میرا تم پہ میرا بابا جی تھوڑی زندگی دراز ہوئے بڑے عزادار ہو تو سنگ اے شیر سننا خدا گواہ سارا سال ہے داد دے منت داد گھٹو سے شیر دا وزن زیادہ بی بی دے حکم خدا ہائی ٹر پیاں بسم اللہ پڑھ کے میری سین نے قدم چاہے سین دی اتھے دروازہ اتھے خانہ خدا دروازے نوں تالا لگوئے اتھے میری سین نے قدم رکائیں کھڑ گئی ہے میری مخدومہ ایک واری دروازے والے پاس ڈٹھا ود دیوار والے پاس ڈٹھا ود دروازے والے پاس ڈٹھا ود دیوار والے پاس ڈٹھا خداوند کریم فرمایا فاطمہ بنت اسد قدم چا کھڑ کیوں گئی ہیں قدم چا کھڑ کیوں گئی ہیں میری شان نے قدم نہیں چاہے توحید دے پاس دیکھ کے میری شان نے کیا کیا ہے نارا ڈویات بان کر کے سارے بولا ہے دری مہربانی حیدر جہاں بھی آ گیا کعبہ اسی کا بولو نا یار نام ہے اس تو بدنی شیر میری سین گئی ہے خانہ خدا دے غلاف وچ ہاتھ پایا دعا منگی میرے اللہ میں تیری توحید تے ایمان رکھ دیاں تیرے نبی دی نبوت تے بھی ایمان رکھ دیاں تیرے سامنے والے مولود امامت بھی ماں رکھ دی میرا معاملہ آسان فرما دعا مکی نئی دیوار کعبہ پھٹ گئی میری مخدومہ اندر تشریف لے گئی دیوار مل گئی بی بی ادی جب بیٹھی نا اس عرش تو ایک نور دی ہماری لتھی غور ہے چار بی بیاں جن آ کے سلام کیتا ہے سین سڑا سلام بی بی ادی میں جواب دیتا ہے
ਜਿਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਜਵਾਬ ਦਿੰਦੀ ਗਈਆਂ ਸੈਣਾ ਦੀ ਮੇਰੀ ਅੱਖਾਂ ਬੰਦ ਹੋ ਗਈਆਂ। 5 ਮਿੰਟਾਂ ਦੇ ਬਾਅਦ ਜਦੋਂ ਮੇਰੀ ਅੱਖ ਖੁੱਲੀ ਗਈ, ਮੈਂ ਡਿੱਠਾ ਮੇਰਾ ਪੁੱਤਰ ਅਲੀ ਸੱਜਦਾ ਇਬਾਦਤ ਵਿੱਚ ਆ। ਬਾਰਾਂ ਰਜਬ ਨੂੰ ਮੇਰੀ ਸੈਨ ਖਾਨਾ ਖੁਦਾ ਦਾਖਲ ਹੋਈ। 16 ਰਜਬ ਦਾ ਦਿਨ ਚੜਿਆ ਏ, ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਚਾਹਿਆ, ਹਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਲਾਇਆ, ਮੇਰੀ ਸੈਨ ਕਦਮ ਚਾਹੇ ਨਾ, ਦੀਵਾਰ ਵੱਧ ਫਟ ਗਈ। ਇਤਰਾਮਨ ਦੀਵਾਰ ਬੋਲੀਏ, ਦੀਵਾਰ ਆਵਾਜ਼ ਦੀ ਸੈਨ ਅੱਜ ਨਬੀ ਵੇ ਦੇ ਪੈਣ, ਮਲੈ ਕਵੇ ਦੇ ਪੈਣ, ਤੋਹੀਦ ਵੇ ਦੀ ਪਈ ਹੈ। ਅੱਜ ਮੈਂ ਪੁੱਛਦੀ ਪਈ ਹਾਂ, ਜੱਕੂ ਹੱਥੇ ਤੇ ਛਾਏ ਹੋਏ ਇਸ ਮਾਸੂਮ ਦਾ ਤਾਰਫ ਕਰਾ, ਮੇਰੀ ਮਖਦੂਮਾ ਨੇ ਜਦੋਂ ਲਾਲੇ ਹੱਥਾਂ ਤੇ ਬੋਸਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਅਲੀ ਦੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਤੇ ਬੋਸਾ ਦੇ ਕੇ ਅਲੀ ਦਾ ਤਾਰਫ ਕਿਵੇਂ ਕਰਾਇਆ ਇਸ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਦਰਾਦ ਹੋਵੇ ਗੱਲ ਤਵਜੋ ਨਾਲ ਸੁਣੀਆਂ ਬਾਈ। ਮਹੀਨਾ ਕਿਹੜਾ ਆਈ ਬੋਲੋ ਸਾਰੇ? ਰਜਬ ਦਾ ਪੂਰਾ ਸਾਲ ਅਦਾਦਾਰੀ ਪੁਰਸੇ ਮੁਕਾਣਾ। ਰਜਬ ਦਾ ਚੰਦ ਚੜ੍ਹਦਾ ਹੈ, ਮੋਮਨ ਇੱਕ ਬਹਿਣ ਨੂੰ ਮੁਬਾਰਕਾਂ ਦੇਣ, ਖੁਸ਼ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਮੋਮਨਾਂ ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਫੁੱਲ ਗੁਲਾਬ ਦੇ ਵਾਂਗੂ ਖਿਲ ਵੈਂਦੇ, ਬੰਦੇ ਹੈਰਾਨ ਹੋਵੇ ਨੇ ਬਈ ਵਜ੍ਹਾ ਕੀ ਬਣ ਗਈ। ਪੂਰਾ ਸਾਲ ਮਾਤਮਦਾਰੀ ਪੁਰਸੇ ਹਰ ਜਾਤ ਮਜਸਾਂ ਸਿਆਲ ਲਿਬਾਸ ਤਵਜੋ। ਰਜਬ ਦਾ ਚੰਦ ਚੜ੍ਹਦਾ ਹੈ, ਅਲੀ ਵਾਲੇ ਖੁਸ਼ ਹੋਏ ਵਧੇ ਹੁੰਦੇ, ਇਜਾਜ਼ਤ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਖੁਸ਼ੀ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਦੱਸਾਂ। ਰੁੱਤਾਂ ਰਜਬ ਵਿੱਚ ਆਈਆਂ ਪਿਆਰੀਆਂ ਸ਼ੀਆਂ ਦਾ ਪੀਰ ਆਇਆ ਏ, ਰੁੱਤਾਂ ਰਜਬ ਵਿੱਚ ਆਈਆਂ ਪਿਆਰੀਆਂ ਸ਼ੀਆਂ ਦਾ ਪੀਰ ਆਇਆ ਏ, ਰੁੱਤਾਂ ਰਜਬ ਵਿੱਚ ਆਈਆਂ ਪਿਆਰੀਆਂ ਸ਼ੀਆਂ ਦਾ ਪੀਰ ਆਇਆ ਏ, ਅੱਜ ਸਜ ਗਈਆਂ ਗਲੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਚੜ ਚੁੱਕਾ, ਅੱਜ ਕਾਬੇ ਵਿੱਚ ਕਰ ਲੋ ਸਵਾਰੀਆਂ ਸ਼ੀਆਂ ਤਪੀ। ਸ਼ਾਮ ਵੇਂਦੇ ਅਲੀ ਅਲੀ ਤੂੰ ਪਛਾਣ ਦੋਸਤਾਂ ਮਾਤਾ ਮਾ ਮੈਂ ਸਿਆ ਮੈਂ ਜਪ ਤੇ ਦੇ ਦੇ।
ਅੱਖਾਂ ਨਾਲ ਰੋਜ਼ਾ ਵੇਖੇ ਜਿੱਥੇ ਬੁਰਕੇ ਲਾਏ ਅੱਖਾਂ ਨਾਲ ਰੋਜ਼ਾ ਵੇਖੇ ਜਿੱਥੇ ਸੁੰਦਰ ਜਵਾਨ ਜਾ ਪਿਆ ਦੈਵਰ ਨਾਲ ਹੋਰ ਸੱਤਰ ਕਦਮ ਦਾ ਫਾਸਲਾ ਹੈ ਹਰਮੀਆਂ ਦਾ ਪਹਿਲੀ ਦਰਦ ਮਾਰੀ ਅਗਨੀ ਤੁਪ ਰਿਹਾ ਹੈ ਦੂਜੀ ਦਰਦ ਮਾਰੀ ਅਗਨੀ ਤੁਪ ਰਿਹਾ ਹੈ ਖੰਜਰ ਚਲਾਏ ਸੈਯਦਾ ਦਾ ਮੇਰੀ ਧੀ ਆ ਗਈ ਕੋਲ ਮੇਰੇ ਨਾ ਹੱਥ ਜ਼ੁਲਫਾਂ ਵਿੱਚ ਸੈਯਦਾ ਦਾ ਹੱਥ ਨਾ